نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کی جائز مرادیں پوری فرمائے اور تمامی حضرات کو دارین کی نعمتوں سے اللہ تبارک و تعالی مالا مال فرمائے اور تمام زمینی آسمانی بلاؤں سے حفاظت فرمائے حاسدین کے حسد سے ریاکاروں کے ریا سے شریوں کے شر سے اللہ تبارک و تعالی حفاظت فرمائے اور دین پر استقامت فرمائے اور تمام ناگہانی آفتوں سے اللہ تبارک و تعالی حفاظت فرمائے تمام زمینی آسمانی بلاؤں سے حفاظت فرمائے اور ہم میں جو بیمار ہیں اللہ تبارک و تعالی ان کو شفائے کلی عطا فرمائے شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرمائے ہم سب کی جسمانی روحانی بیماریوں کو اللہ تبارک و تعالی دور فرمائے ہم سب کو مسلک اہل سنت والجماعت پر مسلک اعلیٰ پر قائم رکھے اسی پر حج فرمائے صبا و چلے کے بعد پھلے و پھول کھلے کے نموں بنے دے واقع چلے سنا میں کھلے رضا کی زبان تمہارے لیے صبا و چلے کے باغ پھلے وہ پھول کھلے کے نموں بھلے لوا کے تلے سنا میں کھلے ہماری زبان تمہارے لیے وہ صلی اللہ تعالیٰ خیر وسلم.